کرتے ہیں. بابا پچھلے دنوں امجد علی صابری کی والدہ کا انتقال ہو گیا, ان کی دعائے مغفرت اور قبر میں آسانی کے لیے دعا کیجئے. مرحومہ کی عمر 75 سال تھی اور مدنی مذاکرے سے بہت دلچسپی تھی. ماشاءاللہ مدنی مذاکرہ دیکھنے کی بہت شوقین تھی. اللہ تعالیٰ مرحومہ کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے. ان کے گھر پہ ہماری اسلامی بہنوں کی ذمہ دارہ بھی, ہماری جو مدنی کام ہے وہ سب گئے تھے, تو گھر والوں نے بھی ماشاءاللہ بتایا کہ مدنی مذاکرہ سارے گھر والے بہت شوق سے دیکھتے ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی مدنی کاموں میں بھی انوالومنٹ کی نیت کی اسلامی بہنوں کے مدنی کاموں میں. ان کے بھائی بھی ہیں, تو آپ کی طرف سے دعا ہو جائے کہ اللہ پاک ان کی مغفرت, اللہ کریم مرحومہ کو غریق رحمت فرمائے, ان کی بے حساب بخشش کرے, اور آمین. تمام سوگواروں کو صبر جمیل اور صبر جمیل پر اجر جزیل مرحمت فرمائے. آمین آمین. یہ ہو سکتا ہے ان کا تعزیتی پیغام جی آپ تک اس کے ان کی لسٹ پہنچی ہوئی ہو سکتا ہے, آپ کی طرف سے تشریف لے آئے گا. ہمارا تو ایک سلسلہ بنی ہوئی ہے جی جی, تو آ گیا ہوگا جی جی, کیونکہ جو ٹچ کے ہوتے ہیں نا وہ لوگ بھیج دیتے ہیں جی جی, تو وہ پھر تفصیلی ایک تعزیت انشاءاللہ کی ترکیب ہوتی ہے, اور دو بار تعزیت کرنا بھی منع ہے جی جی, ایک سے زیادہ بار منع ہے, لیکن میں نے وہ صرف وہ دعا کی ہے, باقاعدہ تعزیت نہیں کی کہ شاید ہو چکی ہو.